اب آیت نمبر ون ایٹی سیون آیت نمبر ون ایٹی سیون میں لفم آتا ہے اُحِلَّ لَكُمْ لَيْلَةَ السِّيَامِ اَرْرَفَسُ إِلَى نِسَائِكُمْ تمہارے لئے سیام کی رات میں ابھی تجمہ کر رہا ہوں جیسے کہ تجمہ کیا جاتا ہے عام طور پر تمہارے لئے حلال کیا گیا ہے سیام کی رات میں رفسو الہ رسائکم یعنی کہ اخیلہ رفس اصل جملہ ہے کہ تمہارے لئے حلال کیا گیا ہے رفس کو تمہارے لئے رفس حلال کیا گیا ہے اور رفس کے الہ ترجمہ کیا جاتا ہے کہ تمہارے لیے ساتھ تعلق بنانا تعلق قائم کرنا یہ حلال کیا گیا ہے لیلت السیام سیام کی رات میں کن لباس الکم و ان تم لباس لہن. وہ تمہارے لیے لباس ہیں اور تم ان کے لیے لباس ہو اب یہاں پر پرہلہ آیا ہے حلال کیا گیا ہے لئی لتا سیام سیام کی رات اگر میں ترجمہ کروں وہ روزوں کی راتیں اس کا ترجمہ کرنا یہ بالکل غلط ہے لئلا کی جمع لیالی آتی ہے سوت الفجر میں آیا ہے وہ لیال عاشق تو یہاں پر اگر روزوں کی راتیں مراد ہوتی تو لئی لتا سیام ہونا چاہیے وہ لیال ہونا چاہیے تھا سیام کے ساتھ یہاں پر لئی لتا سیام آیا ہے اس کے بعد لفظ آتا ہے رفس ادا نسائک رفض کا ترجمہ کیا گیا ہے کہ جمع کر لیا جائے عورتوں کے ساتھ جسمانی تعلق قائم کر لیا جائے یعنی سیکشل انٹر کورس کو کہتے ہیں کہ کناتن اور رفص کے لفظ سے تعبیر کیا گیا ہے وہ کہتے ہیں کہ نسائک کو آیا تو ظاہر نسا عورتوں کو کہا جاتا ہے ذہن میں رکھیے گا عورتوں کو کہا جاتا ہے یہ ہمارے ہاں نسا کا ترجمہ کرتے ہیں تو کہتے ہیں کہ تمہاری عورتوں سے رفس کو سیام کی اجاد میں حلال کیا گیا ہے دیکھیں نسا ابھی میں نے کیا کہا کہ نسا یہ خود ترجمہ کرتے ہیں عورتیں عورتوں کے اندر ماں بھی آتی ہیں بہنیں بھی آتی ہیں بہویں بھی آتی ہیں بیٹیاں بھی آتی ہیں اور بیویاں بھی آتی ہیں جب یہ قرآن کے اندر دیکھتے ہیں زوج تو وہاں پر ترجمہ بیویاں کرتے ہیں ٹھیک ہے آپ کر لیجئے بیویاں جب یہ ترجمہ کرتے ہیں امراتن جیسے حمالۃ الحتم تو ترجمہ کرتے ہیں کہ ابو لہب کی بیوی تھی جو سوکی ہوئی لکڑیاں یا گیلی لکڑیاں سوکی ہوئی لکڑیاں یعنی ایندھن کی لکڑیاں اٹھایا کرتی تھی ٹھیک ہے آپ امراتن کا ترجمہ عورت کر رہے ہیں بیوی کر رہے ہیں کر لیجیے لیکن نسا کا تجمہ تو آپ بیویاں نہیں کر رہے ہوتے نسا کا تجمہ تو آپ عورتیں کر رہے ہوتے ہیں عام طور پر جب بیویوں کے لیے آپ نے زعو جو امراۃ کا انتخاب کر لیا ہے تو آپ کو کیا دقت ہے کیا مشکل ہے کہ آپ نشا کا تجمہ بھی عورتیں ہیں بیویاں ہی کر رہے ہیں کہ بیویوں کے لیے اب یہاں پر تجمہ کرتے ہیں کہ تمہارے لیے تمہاری بیویاں حلال کی گئی ہیں تمہاری عورتیں حلال کی گئی ہیں میں نے کیا کہا عورتوں میں ماں بھی آتی ہیں بہنیں بھی آتی ہیں بیٹیاں بھی آتی ہیں بہویں بھی آتی ہیں اور بیوی بھی آتی ہیں اگر ترجمہ اس کا نسا ایک عورتیں لیا جائے تو اس کا ترجمہ کہاں جا رہا ہے اس کا ترجمہ اتنا غلط ہو جائے گا کہ بتایا جا رہا ہے تمہارے لیے تمہاری عورتوں کے ساتھ سیکچل انٹرکوز یعنی جمع کرنا یا ان کے ساتھ جسمانی تعلق بنانا ہی تمہارے لیے حلال کیا گیا ہے تو ترجمہ میں تو نقص معلوم ہو رہا ہے تو ایسا نقص تو یہاں بیان کرنا یہ بالکل درست ہی نہیں ہے بھی تو غلط معلوم ہوتا ہے کہ یہاں پر نسایکم بیان کیا جائے اور عورتوں کا لفظ عام بیان کر دیا جائے اب آ جائیے رفس اس کی تفاسی تو آپ دیکھیں تفاسی تو ایسی ایسی بیان کی ہوئی ہیں کہ میں ابھی ان تفاسی کی طرف اشارہ بھی کرنا نہیں چاہ رہا آپ کوئی بھی تفسیر کی کتاب اٹھا کر پڑھ لیجیے خاص طور پر تفسیر جو روایات کی بنیاد پر لکھی جاتی ہے ان کا جائزہ لیں گے آپ کو معلوم ہو جائے گا کہ تفاشی میں کیا لکھا ہے یہاں پر ایک لفظ آیا ہے یہ وہ لفظ ہے جو قرآن میں دو مرتبہ استعمال ہوا ہے اسی صورت میں آگے جا کے آیا ہے حج کے معاملے کے اندر فلا رفس ولا ولا جِدَالَ فِي الحج وہاں پر رفس کا لفظ آیا ہے فسوق اور جدال کے ساتھ فسوق کا ترجمہ کرتے ہیں گنا فس جدال کا ترجمہ کرتے ہیں بحث و مباحثہ جھگڑا اور رفس کا ترجمہ کر دیتے ہیں مجامعت یعنی کہ بیوی کے ساتھ تعلق بنانا آپ عربی زبان کی ڈکشنری کھول لیجئے رو فا اور سا کے بنیادی معنی کے اندر فحش گوئی ہیوملیشن کسی کے ساتھ نازیب سلوک عربی زبان میں رفسا کا یہی معنی آتا ہے انہوں نے کیا کیا انہوں نے کہا کہ رفس یہاں نسا کے ساتھ ہے تو اس کا معنی کر دیا تعلق بنانا عورتوں کے ساتھ جبکہ آگے لکھا ہوا ہے فلان با اس کا ترجمہ بھی انہوں نے تعلق بنانا ہی کیا ہے انٹرکوس ہی کیا ہے کے ساتھ اب یہاں پر دو لفظ رفس بھی آیا ہے باشرو ہنہ بھی آیا ہے اور دونوں ایک ہی مانا دیں گے تو یہ کلام کا عیب سمجھا جاتا ہے یہ کلام کا حسن نہیں ہوتا اور خاص طور پر ایسا کلام جس کے بارے میں آپ خود دعویٰ کر رہے ہیں کہ یہ جامع فصاحت اور بلاغت کی بلند ترین درجے پر فائز ہے ایسے کلام کے اندر تو یہ انتہائی عیب گمان کیا جاتا ہے کہ دو لفظوں کو لایا گیا ہے اور دونوں کا ایک ہی معنی ہو کوئی اس کے اندر لطیف نقطہ ہی موجود نہ ہو کہ جس پر بات کی جائے وہاں پر رفاس اس سے ترجمہ بھی صحبت کر دیا ہے تعلق بنانا کر دیا باشر ہُن یہاں پر بھی باشرت ترجمہ کر دیا کہ آپ ان کے ساتھ تعلق بنائیے تو دونوں کا مقصد کیا ہو پھر ایک ہی لفظ استعمال کر لیا جاتا تو یہاں اس کا مطلب ہے کہ سمجھنے کی ضرورت ہے اس کا اثر و جائزہ لینے کی ضرورت ہے اچھا رفس کا میں نے معنی بتایا کہ رفس یہ منفی لفظ ہے اس کے معنی میں منفیت پائی جاتی ہے یعنی کہ یہ نازیبا چیزوں کے لیے استعمال ہوتا ہے فحش گوئی کے لیے استعمال ہوتا ہے یعنی ایسی چیز کے لیے استعمال ہوتا ہے کہ جس کا واضح کر دینا یہ معیوب ہو جس کا حصہ جس کو سامنے لے آنا یہ مایوب ہوتا ہے برا ہوتا ہے جس کا اظہار لوگوں کے ساتھ یہ لوگوں کے دل کے اندر ایک چوٹ لگانے کے مدرادف سمجھا جاتا ہے اس کو عربی زبان میں رفس کہتے ہیں چاہے وہ قول ہو یا عمل ہو رفس جب بھی آئے گا یہ کسی فحش نازبہ خلاف انسانیت مروت کے خلاف کسی کام یا عمل کی طرف یہ اشارہ کر رہا ہوگا کسی بات کی طرف اشارہ کر رہا ہوگا ظاہر لفظ ہے تو اس کو اللہ کی طرف منسوخ کر کے اگر میں کہوں حل تمہارے لیے حلال کیا گیا یہ پیسف سینٹینس ہے یہ پیسف وائس میں ہے یعنی ایسا وربل سینٹینس ہے کہ جس کے اندر کہنے والا یعنی ڈور یہ موجود نہیں ہوتا یہ تو موجود ہوتا ہے کہ اس کام کو حلال کیا گیا یہ موجود نہیں ہوتا کہ یہ حلال کس نے کیا ہے یہاں پر رفض بتائے گا کہ یہ حلال اللہ نے نہیں کیا کیونکہ اللہ کے ساتھ منفیت کو جوڑ دینا یہ اللہ کی شان سے باعث ہے کیونکہ وہ خود کہتا ہے بیدیکل وہ خود کہتا ہے کہ وہ حق ہے تو اس کے پاس سے خیر آئے اس کے پاس سے شر نہیں آ سکتا جو ہے یہ خیر شر کا وجود کیسے ہو سکتا ہے اس کے پاس سے یہ منفیت کا حکم دیا جانا یہ ممکن نہیں ہو سکتا تو اوہلا کے ساتھ رفس کو اگر آپ رکھیں گے تو آپ کو معلوم ہو جائے گا کہ یہاں پر اوہلّہ یہ اللہ کی طرف اشارہ نہیں ہے بلکہ ایسے لوگوں کی طرف اشارہ ہے کہ جنہوں نے رفس کو حلال کر کے لوگوں کے سامنے پیش کیا ہے اور یہاں نسا کا لفظ آیا ہے اب آپ سب سے پہلے نسا کو سمجھ لیجئے عربی زبان کے اندر نون سین اور یا سے بننے والا نسا اس کو آسان طریقے سے سمجھنے کا طریقہ بتا دیتا ہوں کہ عربی زبان میں عرق النسا ہم اردو میں بھی استعمال کرتے ہیں عرق النسا کہ ران کے نچلے حصے کی جو رگ ہوتی ہے وہ کمزور ہو جاتی ہے جس کی وجہ سے آپ کی ٹانگ میں اور نچلے حصے میں شدید تکلیف ہو ہوتی ہے ایسی بیماری کو عرق السا کہا جاتا ہے کمزوری کے معنی میں ہم اس کو روزانہ استعمال کر رہے ہیں پڑھ رہے ہیں ٹپ کے اندر یہ بیماری مشہور ہے لیکن ہمیں معلوم نہیں ہوتا نسا کا مطلب کیا ہے نون سین اور یا سے بننے والے لفظوں میں نسان منسیہ نسین منسیہ یہ الفاظ آتے ہیں جو بھول چوک کا مانا دیتے ہیں نسیان آتا ہے بھول چوک کے لیے غفلت کے لیے ہے کمزوری کے لیے ہے کیونکہ انسان جب کسی معاملے کے اندر کمزور ہو جاتا ہے تو بھول چوک کا شکار ہو جاتا ہے تو عربی زبان کے اندر نسا یہ کمزوری کے لیے استعمال ہوتا ہے کمزور طبقہ رجال کے مقابلے میں رجال وہ طبقہ جو طاقتور ہو جو حاکم ہو فرما رواں ہو اور نسا وہ طبقہ جس کو کمزور کر دیا گیا ہو یا اس کو عوام بھی کہا جا سکتا ہے میں تو ایک دفعہ اشارہ دے کے آ چکا ہوں پیچھے کہ امنو کے اندر ہم نے پہلے بھی اس بات کا جا جائزہ لیا جا تھا کہ یہ والی آیات یہ ذاتی یعنی انفرادی لیول کی تھی نہیں بلکہ یہ آیات تو اجتماعی لیول کی آیات ہے جس میں معاشرے کی تشکیل کرنا سکھائی جا رہی ہے تو میں نے پہلے ہی یہ بات کہہ دی تھی ون ایٹی تھری کے اندر کہ میں پہلے یہاں پر بیان کروں گا انفرادی طریقے سے پھر اس کو آپ خود بخود سمجھ لیجیے گا یہ اجتماعی لیول کی آیات ہے ایسے ہی اجتماعیت پر اس کو نافذ کرنا ہی کو سمجھنا ہے رفسم رفس کو تمہارے نسا کی طرف حلال کر دیا گیا تھا زمانے میں حلال کیا گیا لئی جاتا سیام اب لے جایا جا ہے پیچھے ایام یوم پر ہم نے بات کی تھی کہ یوم عربی زبان کے اندر مرحلے سٹیجز دورانیا زمانہ سب کے استعمال ہوتا ہے اور پیچھے ہم نے شاہد و مادان کا بھی لفظ سمجھ دیا تھا کہ یہ وہ پھیلاؤ ہے جس میں بے چینے کی کیفیت ظلم فساد یہ پھیل جاتا ہے یہاں پر لئی زیادہ سیام آیا ہے سیام کا تاریخ دور پرہیزگاری کا تاریخ دور یہ جینیٹو کانسٹرپشن کہلاتی ہے عربی زبان کے اندر جس کو مرکب ادافی کہتے ہیں لیلت سیام لیلہ اپنا ایک پورا معنی رکھتا ہے اس کو ریلیٹ کیا جاتا ہے اسیام کے ساتھ اور اسیام اپنا پورا معنی رکھے گا جو ہم نے پہلے آیتم ون 183 184 کے اندر پڑھ لیا ہے اسیام کیا ہے دونوں کو جب کانسٹرکٹ کیا جاتا ہے دونوں کا تعلق بنایا جاتا ہے تو یہ ایک مکمل معنی دینے کی صلاحیت رکھتا ہے یہ ایسا فریز بن جاتا ہے جیسے عبداللہ کا اللہ سمجھ لیجیے عبد پورا اپنا معنی رکھے گا جو اس کا معنی موجود ہوگا اگر آپ قرآن کی روشنی میں عبد کا معنی خز کریں گے تو محکومیت کا مفہوم نکلے گا یہ پورا معنی عبد کے اندر موجود ہوگا اللہ کے بارے میں قرآن نے جتنا کچھ بیان کیا ہے جب آپ عبد اور اللہ کو ملائیں گے تو یہ پورا کا پورا مفہوم بن جائے گا اس میں عبد کی اپنی مکمل حیثیت اس کا مکمل معنی ہوگا اور اللہ کا ایک مکمل ذات اور اس کا پورا معنی پایا جائے گا جب یہ پورا فریز بن کے سامنے آئے گا تو پورا مفہوم اس کے اندر شامل ہوگا اسی طرح آپ لئی لتا کو سمجھ لیجیے اسیام کے بارے میں ہم نے اوون ایٹی تھری اور جتنا کچھ پڑا ہے وہ اسیام اس کے اندر موجود ہے ال کے ساتھ یہاں آیا ہے اور لیلہ کا جتنا مفہوم جتنا معنی پایا جاتا ہے جب یہ دونوں ملیں گے تو جینیٹ کانسٹرکشن لاتی ہے یہ جینٹفریز آپ اس کے حساب سے اس کا ترجمہ نکالیں گے ورڈ ٹو ورڈ ترجمہ نکالیں گے تو اشتناب کی رات اشتناب کا تاریخ دو پرہیزگاری کا تاریخ دور ایسے دور کی طرف ہی اشارہ کیا جائے گا کہ جس میں اسیام کو چھوڑ کر شہر رمضان کے پیچھے لگا جاتا ہے اس تاریخی کے دور کو لیلہ سے قرآن نے تعبیر کیا ہے کیونکہ شاہ رمضان کی آیت کے بعد یہاں پر لیلہ آیا ہے اور لیلہ عربی زبان کے ادبار سے بھی اور فریز کے ادبار سے بھی یہ تاریخی کی طرف اشارہ کرتا ہے یہی اس کا طریقہ کار ہوتا ہے عربی زبان کے اندر بھی لیل اور نہار صرف دن اور رات کو بیان نہیں کرتا بلکہ نیس کو بھی بیان کر رہا ہوتا ہے اب آپ سمجھ جائیں گے ڈارک کا جب لفظ آئے گا نا آپ کو خود سمجھ میں آنا شروع ہو جائے گا ڈارک ویب نیس یہ سارے کے سارے استعمال کرتے ہیں نا آپ ڈارک کے کتنے فیز ہم استعمال کر رہے ہوتے ہیں یہ کیوں استعمال کرتے ہیں کیونکہ ہم کسی بھی تاریخی کو بتانا چاہ رہے ہوتے ہیں لیلہ ایسے ہی استعمال ہوتا ہے جسے کہ ڈارکنیس استعمال کیا جاتا ہے یعنی تاریخی کو بیان کرنے کے لیے اور یہ تاریخی کا اشارہ کس طرف ہے یہ شاہ رمضان کی طرف ہے اس طرف اشارہ کر کے قرآن کہتا ہے کہ لئی لیام ایام کی تاریخی کا دور کیا ہے یہ پورا وہ تربیتی دور ہے جس کے بارے میں میں نے ابھی آپ کے سامنے 183 اور 184 کا حوالہ دیا ہے پوری ویڈیو موجود ہے آپ جا کے اس کو ملاحظہ فرما لیجئے ایامہ مارودا کے ساتھ لاء الکھ تکتا مفہوم کا بیان کیا تھا اس سیام کے بنیادی معنی پر بھی بات کی تھی یہ پورا جو یہاں پر حکام ہے فرمان ہے یہ تمام بھی تمام اس لیے لاء الکھ تختہ کے لیے تاکہ آپ اپنے آپ کو پرزرو کرنے والے بن جائیں جب لوگ اس سے اپنے آپ کو دور کر لیتے ہیں اس پیریڈ کو لیلت السیام کہا جاتا ہے تو اس زمانے میں یہ زمانہ مختلف معاشرے میں پایا جاتا ہے پایا جائے گا مختلف زمانوں میں ہوتا ہے مختلف زمانوں میں آئے گا سب کے لیے یہ دائمی پیغام ہے او لیلت اور نسائکم جس معاشرے میں بھی لیلت سیام والا یا حالت یا کیفیت تم دیکھو وہاں تم سمجھ دو کہ تمہارے لیے وہاں پر نسائکم پایا جائے گا تمہیں مل جائے گا یہ کیا ہے رفس اللہ نسائکم کمزور طبقے کے ساتھ بسلوکی والا معاملہ وہ معاملہ کہ جو انسانیت سے بھی گرا ہوا آپ کو نظر آتا ہے ایسا معاملہ ہر اس معاشرے میں ہر اس زمانے میں آپ دیکھیں گے کہ جہاں پر لئیت السیام موجود ہو وہاں پر یہی ملے گا وہاں پر یہی حل تجویز کیا جائے گا وہ ہل سے حل بھی ہے نا حلال کا مطلب یہ عربی زبان میں دلہ کو کھول دینا ہوتا ہے کسی حل کو پیش کرنے کے لیے ہم استعمال کرتے ہیں اوحل. وہاں پر حل یہی پیش کیا جائے گا کہ جو کمزور طبقہ ہے اس کو مزید کمزور کرتے چلے جاؤ اور اپنے آپ کو بلندیوں تک پہنچاتے چلے جاؤ وہاں آپ کو یہی نظر آئے گا وہاں پر یہی حل پیش کیا جائے گا تمہارے لیے لئی لتا سیام جہاں پایا جائے گا وہاں پر رفاس خود بخود مل جائے گا کمزور کو اور کمزور کرتے چلے جانا استحصال کو بڑھاتے چلے جانا قلنا لباس لكم وانتم لباس لهم جبکہ اللہ فرماتا ہے وہ تمہارا لباس ہیں اور تم ان کا لباس ہو یہ تم سے الگ نہیں ہیں تم سب ایک ہی ہو علم الله انکم کنتم تقتنون انفسکم فكتب عليكم وعفا عنكم اللہ کو تو یہ بات معلوم تھی کہ تم اپنے ہی نفسوں کے ساتھ خیانت کیا کرتے تھے خیانت کا مطلب عربی زبان کے اندر کم کرنے کے ہوتے ہیں جب کسی کے اوپر اعتماد کم ہو جاتا ہے اسے بھی خیانت کہتے ہیں جب امانت دی جائے وہ امانت امین بننے والا شخص مال میں کمی کرتے تو اس کو بھی خائن کہا جاتا ہے عربی زبان میں کم کرنے کے میننگ میں خیانت استعمال ہوتا ہے خیانت تو یہاں تک استعمال کیا جاتا ہے کہ جب آپ رسی کو دول میں باندھ کر کنویں کے اندر ڈالتے ہیں تاکہ پانی کو کھینچ سکیں آپ کی پوری امید پورا سہارا جو ہوتا ہے وہ اس رسی ہوتی ہے جو رسی سے باندھ کر آپ کھینچ رہے ہوتے ہیں اگر درمیان میں اوپر کھینچتے ہوئے وہ رسی ٹوٹ جاتی ہے ایسی رسی کو عربی زبان میں خیانت کہا جاتا ہے یعنی اعتماد کو کم کر دیا آپ کے اس رسی نے آپ کی جو مطلوبہ چیز تھی اس میں نقص پیدا کر دیا مزید کمی کر دینا اللہ جانتا ہے کہ تم خیانت کیا کرتے تھے اپنے ہی نسلوں کے ساتھ کمی بیشی والا ما, کمی والا معاملہ کیا کرتے تھے ان کے حقوق کو سلب کر لیا کرتے تھے علیم اللہ کن تم تختانون انفسکم یہ انفسکم جملے کے حساب سے میننگ دیتا ہے یعنی تمہارا انفسکوں کے اندر یہ بیان فرما رہا ہے کہ تمہارے ہی نفس ہیں تمہارے ہی جیسے دکھنے والے چلنے والے انسان ہیں اور حقوق کو سبب کر کے ان کے اوپر ہی صحاف رکھ کے اپنی عمارتیں تیار کیے جا رہے ہو یہ وہ ڈارکنیس پیریڈ ہے جس کو قرآن بیان کر رہا ہے علیکم وہی شاہر مدال قرآن وہ تم پر لوٹا طابعہ کا مطلب ہے بہت دفعہ بہت مجروں لوٹنا اللہ کا تو معلوم تھا کہ تم خیالات کیا کرتے تھے اپنے ہی نفسوں کے ساتھ تو وہ تم پر لوٹا یعنی اس نے تمہیں سامنے وہ حل پیش کر دیا قرآن پیش کر دیا انزلہ فیہی قرآن وعفا عنکم و تم سے درگزر فرما دیا یعنی تمہیں وہ سہولت فراہم کر دی ہے کہ تم اگر اس کو قبول کر لیتے ہو تو تمہارے لیے اس جہنم اس علاقہ سے نکلنے کا سامان تیار ہو سکتا ہے فلآن اب جب بھی تم جہاں بھی ہو الان کا اسی لیے استعمال ہوتا ہے کہ جو بھی جس وقت میں بھی اس صورتحال کو پا لے فلآن اب باشرو ہن ما قتب اللہ اب یہاں پہ بادشر آیا ہے بشر عربی زبان میں چھیلنے کے لیے استعمال کیا جاتا ہے مپ مپشرا ایسے آلے کو کہتے ہیں عربی زبان کے اندر جس سے جانور کی کھال کو چھیل کر بالکل صاف کر دیا جاتا ہے تو چھیلنے کے لیے نوا کا لفظ آتا ہے اس کے بنیادی معنی کے اندر کسی چیز کا نہایت خوبصورت اور حسین ہو کر سامنے آ جانا یہ اس کے بنیادی معنی کے اندر پایا جاتا ہے اس کو آپ ذہن میں رکھ لیجئے گا کیونکہ آپ جب جانور کی کھال کو چھیل کر صاف کر لیتے ہیں تو کیسا بہترین لباس بن کے سامنے آتا ہے کتنا حسین و جمیل آپ کے پاس وہ لباس بن جاتا ہے کبھی وہ چمڑے کی جیکٹ بن رہی ہے کبھی جوتا بنوایا ہو کبھی پتہ نہیں کیا کیا بنا رہے ہوتے ہیں کتنے خوبصورت انداز سے آپ اس کو تشکیل دے رہے ہوتے ہیں تباشیر عربی زبان کے اندر سورج کی وہ کرنیں جو صبح ہی صبح نکل رہی ہوتی ہیں نور کا تڑکا جس کو ہم کہتے ہیں صبح کی نکلنے والی تازہ جو روشنی ہے اس کو عربی زبان میں تباشیر کہا جاتا ہے اسی سے بشر بشارت خوشخبری کیونکہ ہر نیا دن ایک نئی خوشخبری کے ساتھ آتا ہے اسی سے مباشرت بھی آتا ہے جس کا ایک معنی عربی زبان کے اندر عورت اور مرد کا تعلق بنانا بھی ہوتا ہے کیونکہ دونوں ایک دوسرے کے سامنے بڑے حسین اور جمیل اندازوں سامنے آ جاتے ہیں اس لیے اس کو مباشرت کہتے ہیں فلان باشرو میں نے کہا نا ہننا کی زمین جا رہی ہے نسا کی طرف یعنی کمزور طبقے کی طرف جس کے ساتھ استحصال والا مانگا جس کو قرآن نے لئی لت سیام کے لفظ سے تعبیر کیا ہے فریض سے تعبیر کیا ہے قرآن کہتا ہے کہ تمہارے سامنے اللہ نے وہ حل پیش کر دیا شہر المدان اللہ ان ضلع فی ہے قرآن جبکہ تمہیں جو حل پیش کیا گیا تھا وہ کیا پیش کیا گیا تھا کہ تم اس کمزور طبقے کو مزید کمزور کرتے چلے جاؤ اس کے جو انسانیت کا جو تکریم تھی اس کو پارا پارا کرتے چلے جاؤ رفس کے اندر سارے معنی پائے جائیں گے تو اب تمہارا کام یہ ہے کہ تمہارے سامنے اس کلام کو پیش کیا گیا ہے اللہ نے تمہیں اس سے نکلنے کا ایک پیرامیٹر اور فارمولا بیان کر دیا ہے تو اب تمہارا کام یہ ہے باشرو ہونا نئی شروعات کرو ان کے ساتھ بڑے حسین اور جمیل انداز میں ان کے ساتھ معاملے کو اختیار کرو بڑے اچھے انداز میں نمایاں ہو جاؤ ان کے لیے فلان ابا شروع ہونا ان کے لیے نئی شروعات کرو ایسا کمزور طبقہ کی جو معاشرے میں دبایا جا رہا ہے ان کے ساتھ اور بہترین انداز کے ساتھ تم سامنے آ جاؤ ان کے ساتھ براہ راست ہو جاؤ بشارت کا مطلب براہ راست ہونا بھی ہوتا ہے کے نام سے چینل رہے ہوتے ہیں لائف چینل کو المباشر کہا جاتا ہے ان کے ساتھ براہ راست ہو جاؤ ایک جیسے ہو جاؤ آپ براہ راست کس سے کس کے ساتھ ہوتے ہیں آپ براہ راست اس کے ساتھ ہوتے ہیں جس کو آپ اپنا ہم پلہ سمجھ رہے ہوتے ہیں جس کے ساتھ آپ سمجھ رہے ہوتے ہیں کہ ہاں میں بات کر سکتا ہوں جس کو آپ اپنے سے کم تر نہیں سمجھ رہے ہوتے ہیں جس کو آپ کم تر سمجھ ہوتے اس سے تو بات کرنا لوگا نہیں کرتے آپ ہاں. یہ سارے مانا باشر ہونا کے اندر آ جائیں گے ایک نئی روشنی کے ساتھ ان کے سامنے نمودار ہو جاؤ نئی شروعات کرو ان کے ساتھ فلانا باشرو ہونا فلانا باشر ونا ان کے ساتھ بڑے حسین و جمیل اور بڑے اچھے اخلاق کے ساتھ نمایاں ہو کر نمودار ہو کا سامنے آ جاؤ فلانا باشر ونا ان کے ساتھ تم براہ راست ہو جاؤ ایک جیسے ہو جاؤ و بنی آدم والا معاملہ اختیار کر لو وب تہو ماں کا تب واہ اس کا ترجمہ کر دیا ہے کہ تم ان کے ساتھ انٹرکوس کرو بیو کے ساتھ اور جو ہے جو اللہ نے رسک تمہیں لکھ دیا ہے نا وہ تم تلاش کرو یعنی بچے کی پیدائش کے لیے یہاں اس آیت کو پیش کر دیا ہے یعنی ایسا معلوم ہوتا ہے وہ سے کہ اس آیت کے اندر صرف مخاطب مرد ہے عورتوں کا تو کام ہی نہیں تھا مردوں کو بتایا ہے کہ تمہارے لیے اللہ نے یہ چیزیں حلال کر دی ہیں وقت ابو ماں کتب اور جو اللہ نے تمہارے لیے مقدر فرمایا ہے اسے تلاش کرو اس سے زیادہ استحصال نہ کرو وہ کیا ہے تعاون والا معاملہ اللہ نے رکھا ہے کسی انسان کے حقوق کو سلب کر کے اس کو کمتر کرنا اس کو ذلیل کرنا یہ تمہارے لیے اس نے مقرر نہیں فرمایا ہے یہ قانون نہیں ہے اللہ کا اللہ کا قانون وراق کردم نہ بنی آدم ہے تو جتنا اس نے تمہارے لیے مقرر کیا ہے اس سے زیادہ کی خواہش ہرگز نہ کرو وقت ماں کا تب جو اس نے تمہارے لیے مقرر کیا صرف اس کی تلاش میں جی ڈب جاؤ میں پھر بات سامنے رکھ دوں کہ یہ کا جو لفظ آیا ہے قرآن کے اندر یہ اس طبقے کے لیے اشارہ کیا جا رہا ہے یہ اجتماعی مسئلہ ہے جس کو زیر بحث قرآن نے لیا ہے اس بات کو ذہن میں رکھیں میں ابھی آج اس کو یہاں تک ہی بیان کر رہا ہوں آئے طویل ہے تو اس کو اگلے حصے کے اندر رکھتے ہیں آیت آیت نمبر 187 کو شروع سے لے کے چلوں گا اگلے سیشن میں ایک مرتبہ پھر تاکہ اگر کوئی اشکال رہ گیا ہوگا تو وہ بھی رفع ہو جائے گا